نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من لم يشكر الناس لم يشكر الله او كما قال عليه الصلاه والسلام مدت ہوئی یار کو مہمان کیے ہوئے مدت ہوئی یار کو مہمان کیے ہوئے جوش قدح سے بزم چراغا کیے ہوئے پھر جمع کر رہا ہوں جگر لخت لخت کو عرصہ ہوا ہے دعوت مزکا کیے ہوئے قابل صد احترام ہمارے لیے یہ لمحات و ساعات بے پناہ مسرت اور بے پناہ انتہا فرحت و بخش ہے کہ آج ہم خدام طلبہ جامعہ دارالعلوم رحیمیہ اکبر آباد اور باشندگان اکبر آباد انجمن شیخ الاسلام کے بینر تلے بڑے تزک و احتشام کے ساتھ عالم نبیل فاضل الجلیل شخصیت حضرت اقدس حضرت مولانا مفتی عبد السمی صاحب دامت برکاتہم العالیہ اور خلیفہ اجل حضرت مولانا برار الحق صاحب حرمین پر اللہ مرقدہ جناب حضرت اقدس مولانا مزاحی الحق صاحب دامت برکاتہم کی ہمراہی میں یہ جلسہ منعقد کر رہے ہیں. ہم بارگاہ ازدی میں دعا گو ہیں کہ خدا وحدہ لا شریک ہمارے اس علمی پروگرام کو بحسن خوبی تکمیل کو پہنچائے اور ہماری اس جہاں فانی کی عمر قلیل و ناپائیدار میں اس طرح کے پر نور اور سر موقع کی دید و سما سے بار بار سرفراز فرمائے. حاضرین گرامی، ہم آج ایسی شخصیتوں کی میزبانی کا شرف حاصل کر رہے ہیں جو ہند بیرون ہند جو ہند اور بیرون ہند کی ممتاز شخصیتیں ہیں، جو علم و عمل کا مجمع البحرین ہیں، جو افکار و نظریات کے سالے ہیں، عوام و خواص جن کو اپنا مقتدا مانتے ہیں، جو محبوب خاص و عام ہیں، جن کو فطرت نے وہ لسانی قوت و کیفیت عطا کی ہے کہ جب وہ گویا ہوتے ہیں